الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون میرے محترم دینی بھائیو الاصول الثلاثة دین کے تین بنیادی اصول اس کتاب کو تھوڑا تھوڑا کر کے درسن درسن ایک ایک جملہ ایک ایک بات ایک ایک دلیل ہم سمجھنے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں. یہ کتاب عقیدے کی اہم ترین کتابوں میں سے ہے جس میں اسلامی عقیدے کی تین بنیادی باتوں کو تفصیل کے ساتھ سمجھایا گیا ہے. پچھلے درس میں یہی تین باتیں کیوں اور دین کے تین بنیادی اصول کیا ہیں اس سے متعلق کچھ ابتدائی باتیں ہم نے دیکھی تھیں. کون ہے جو ان کا اعادہ کرے گا؟ کون ہے جو بتائے گا وہ تین باتیں کیا ہیں؟ یہ کتاب کس چیز سے متعلق ہے؟ کون بتائے گا؟ اللہ کی معرفت، دین اسلام پر جمنا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر جمنا. کن تین چیزوں کے بارے میں کتاب ہے؟ کیوں یہی تین باتیں؟ ہاں، قبر میں یہی تین سوالات پوچھے جائیں گے. قبر میں جب انسان جائے گا مرنے کے بعد تو قبر میں اس سے کیا سوال پوچھے جاتے ہیں؟ کون بتائے گا عربی میں؟ ہاں، عربی میں کھڑے ہو کے. کھڑے ہونے سے آدھا جواب بھول جاتا آدمی. ہاں، کون بتائے گا؟ آپ بتائیں. کون بتائے گا؟ اس میں شروعات ہو گئی، اس میں. ہاں، اس کو اور پختہ کون کرے گا؟ کون بتائے گا؟ تین سوال عربی میں کھڑے ہو گئے. ہاں، من ربو کا، من دینوں کا، ما دین. کون، من، کیا، ما، اس کو یاد رکھیں. تو تین سوال کیا ہیں؟ من ربک، ما دین، من نبی. قبر میں جانا ہے، ہم کو سوال معلوم ہونا چاہیے کیا ہے. تو تین سوال یہ ہیں، تیرا رب کون، تیرا دین کیا اور تیرے نبی کون. رب کون ہے ہمارا؟ اللہ ہے. اور دین؟ اسلام. اور نبی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ جو پوری کتاب ہے یہ اسی عنوان کی تفصیل ہے. یہ پوری کتاب کیا ہے؟ ان تین سوالوں کی تفصیل ہے. اللہ کے بارے میں تفصیل سے ہے، رب کے بارے میں، اسلام کے بارے میں تفصیل ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس میں تفصیل ہے، تاکہ ان تین سوالوں کی تیاری، جوابات کی تیاری ہماری ہو جائے. ٹھیک، آگے بڑھتے ہیں. کتاب کے مؤلف شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اپنی کتاب انہوں نے شروع کی بسم اللہ الرحمن الرحیم سے. کہتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعلم رحمك اللہ انه يجب علينا تعلم اربع مسائل، الاولى العلم
وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. والثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ پہلا حصہ ہے، اس کے آگے بھی ہے. کہتے ہیں اعلم رحمک اللہ، جان لے اللہ تعالیٰ تجھ پر رحم کرے. انہ یجب علینا تعلم اربع مسائل، ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم چار باتوں کو سیکھیں، ان کا علم حاصل کریں، چار مسائل سیکھیں. الاولی العلم، سب سے پہلی چیز چاروں میں سے علم. وہو معرفۃ اللہ و معرفۃ نبیہ و معرفۃ دین الاسلام بالادلہ. اور علم سے مراد اللہ کی معرفت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت اور دین اسلام کی معرفت ہے، جو کہ دلیل کے ساتھ ہو. دوسرے اس علم کے مطابق عمل. تیسرے اس علم کی دعوت. چوتھے اس راہ میں آنے والی تکلیفوں پر صبر. اور اس کی دلیل اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان نہایت رحم والا ہے، قسم زمانے کی انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے اور ایک دوسرے کو حق کی وصیت کی اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے رہے. یہاں تک اس کا پہلا حصہ، اس کے آگے اور بھی اس کی تفصیل آئے گی. اس کو ہم اچھے سے سمجھتے ہیں. سب سے پہلی چیز جو آپ یہاں پر دیکھیں گے وہ یہ کہ مؤلف نے اپنی کتاب کی شروعات کسی مقدمے سے نہیں کی ہے کہ میں کتاب اس لیے لکھ رہا ہوں کہ ایسا اور ایسا ایسا، میں فلاں کے لیے کتاب لکھ رہا ہوں، اس کتاب کے پیچھے فلاں کا مطالبہ تھا اس لیے میں نے لکھا، کوئی بات ہے اس میں نہیں. ڈائریکٹ کتاب شروع ہوتی ہے. کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ سب سے پہلی چیز کیا لکھ رہے ہیں اس میں؟ بسم اللہ الرحمن، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیوں ایسا؟ ایک، سوال نمبر ایک، ایسا انہوں نے کیوں کیا؟ دو، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا فائدہ کیا؟ تین، اس میں جو بات آئی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں وہ کیا ہے؟ تو یہ تین چیزیں ہم کو سمجھنا ہے. مزید آگے اس سے آگے بڑھتے جائیں گے ہم انشاءاللہ. شیخ صالح الفوزان حافظہ اللہ کہتے ہیں، یہ بھی ہیں بڑے علماء میں سے ہیں، شیخ صالح الفوزان کہتے ہیں بدأ المصنف هذه الرسالة بالبسملة. مصنف نے اپنی کتاب کی شروعات بسملہ سے کی ہے. بسملہ کس کو بولتے ہیں؟ کون بتائے گا؟ ہاں، بسم اللہ کو بسملہ بولتے ہیں. بسملہ اور تسمیہ میں کیا فرق ہے؟ کون بتائے گا؟ بسملہ اور تسمیہ میں کیا فرق ہے؟ آپ لوگ ایسا دیکھے جیسے مجھ کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں آپ. کون بتائے گا؟ نہیں، ہاں ہم دو طرح سے بولتے ہیں. جیسے کھانا کھاتے تو آپ کیا بولتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہی بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں آپ؟ بسم اللہ. رک جاتے اس پہ یا پورا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے؟ اور نماز میں سورۃ الفاتحہ سے پہلے کیا پڑھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو جو پورا ہے اس کو بسملہ کہتے ہیں اور جو چھوٹا ہے اس کو تسمیہ کہتے ہیں. یاد رہے گا بسم اللہ بس اتنا ہے، اس کا نام کیا ہے؟ تسمیہ. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ کیا ہے؟ بسملہ. یاد رہے گا یہ؟ ٹھیک. تو کہتے بدأ المصنف هذه الرسالة بالبسملہ، مصنف نے اس کتاب کی شروعات، اس رسالے کی شروعات کی ہے بسملہ سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم سے. کیوں؟
कहते हैं इक्तिदाअन बिकिताबिल्लाह तआला व तअस्सियन बिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक अल्लाह ताला की किताब की इक्तिदा में, अल्लाह की किताब कैसे शुरू होती है खोलते हैं आप, पहले क्या पढ़ते हैं उसमें, तो उसमें सबसे पहले क्या होता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्लाह ताला की किताब के ताबे होकर कि अल्लाह की किताब का तरीका यही है, इस एतबार से इन्होंने भी अपनी किताब की शुरुआत इस तरह से की है। दो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तअस्सी, आपके उसवा को इख्तियार करते हुए, क्यों, فَإِنَّهُ كَانَ يَبْدَأُ كُتُبَهُ بِالْبَسْمَلَةِ, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ख़त की शुरुआत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से करते थे। कितनी वजह है, बुनियादी दो। पहली वजह क्या है, कुरान की सूरतें शुरू कैसे होती हैं, कुरान की शुरुआत कहाँ से होती है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्लाह की किताब चूँकि सारी इंसानियत के लिए अल्लाह की तरफ से एक पैगाम है, इनकी किताब भी तालिबे इल्म के लिए क्या है, पैगाम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादशाहों को या लोगों को जिसको भी ख़त लिखते थे वो आपकी तरफ से क्या होता था, एक रिसाला। रिसाला का मतलब क्या होता है, पैगाम। आप रसूल हैं, रिसालत अल्लाह का पैगाम लेकर आए, तो जो ख़त आपका होता आप उसमें शुरुआत किससे करते, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मिन मोहम्मद इला कदा व कदा, आगे दलील आएगी। तो इसी तरह से ये जो किताब है, और हर किताब मुअल्लिफ की, लिखने वाले की, उसका ख़त होता है पढ़ने वाले के लिए, उसका खिताब होता है, उसका पैगाम होता है पढ़ने वाले के लिए। इस एतबार से इन्होंने अपनी किताब में कोई मुकदमा नहीं रखा, शुरुआत कर दी कैसे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ये हुसूलुल मामूल बिशर्ह तलातत उसूल में शेख सालेह अल फौज़ान ने बात कही है। आइए देखते हैं इसकी क्या दलील है और इस ताल्लुक से मजीद अक़वाल अहले इल्म के क्या है। कुरान करीम की हर सूरत की शुरुआत में आपको क्या मिलेगा, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कौन सी सूरत की शुरुआत में नहीं है, सूरह अत्तौबा में। उलमा ने कहा कि ये पिछली सूरत अल अनफाल ही का कंटिन्यूएशन है, इस एतबार से इनमें फसल नहीं किया गया, इसलिए कि अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को नाजिल किया सूरतों में फ़र्क करने के लिए कि ये सूरत ख़त्म होगी अब नई सूरत शुरू हो रही है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये दो सूरतों में क्या करती है, फसल, यानी फ़र्क करती है, दोनों को अलग करती है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يعرف فصل السورة حتى تنزل عليه بسم الله الرحمن الرحيم। امام ابو داؤد نے اپنی سنن میں اس کو روایت کیا ہے اور یہ حدیث صحیح ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورتوں میں فصل نہیں جانتے تھے کہ کون سی سورت کہاں ختم ہو رہی ہے اور کون سی نئی سورت شروع ہو رہی ہے, तो आपको नहीं, आप नहीं पहचानते थे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये आयत नाजिल की। तो एक बात ही मालूम हुई कि इस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहाँ से नाजिल हुई, या आपने अपनी तरफ से बनाया, नहीं, ये भी अल्लाह की तरफ से, ये भी बतौर आयत नाजिल हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरतुल फातिहा की पहली आयत है। अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जब तुम सूरतुल फातिहा पढ़ो तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी पढ़ो, इसलिए कि वो इसकी एक आयत है। इमाम दारक़ुतनी ने इसको अपनी सुनन में रिवायत किया है। तो इस हदीस से बात मालूम हुई कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का नुज़ूल अल्लाह की तरफ से हुआ और वो सूरतों में फसल करने के लिए हुआ। आइए आगे बढ़ते हैं। क़ुरान करीम में एक जगह सूरत के दरमियान में भी ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आया है, और जिससे मज़ीद एक बात मालूम होती है कि ये सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नहीं बल्कि आपसे पहले एक और नबी से भी ये साबित है। सुलेमान अलैहिस्सलाम, उन्होंने मलिके सबा को ख़त लिखा था और उस ख़त की शुरुआत में भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम था,
قرآن کریم میں سورۃ النمل آیت نمبر 29 سے 31 تک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قالت یا ایہا الملأ انی القی الی کتاب کریم، اس ملکہ نے اپنے وزیروں سے کہا، یا ایہا الملأ انی القی الی کتاب کریم، میرے پاس ایک بہت ہی شرف والا خط آیا ہے، عظیم خط آیا ہے، انہ من سلیمان، یہ خط کس کی طرف سے ہیں؟ حضرت سلیمان کی طرف سے، وانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور یہ خط کیا ہے؟ اس میں شروعات کیسے ہو رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس آیت سے، اس ٹکڑے سے اس خط کی شروعات ہو رہی ہے، اللہ تعالو علی واتونی مسلمین، میری مزاحمت مت کرو، میرے خلاف گھمنڈ اختیار مت کرو، بڑائی نہ رکھو، بلکہ کیا کرو؟ میرے فرما بردار بن کے حاضر ہو جاؤ، میرے فرما بردار ہو جاؤ۔ کس نے بھیجا خط؟ حضرت سلیمان بادشاہ ہیں، اس اعتبار سے پاور والا خط ہی ہے۔ تو انہوں نے خط کی شروعات کیسے کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معلوم ہوا کہ انبیاء کا ادب اور اسلوب اور سنت اور اسوہ اور طریقہ کار رہا ہے کہ خط کی شروعات میں کیا لکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہ سورہ نمل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ کیا ہے؟ قال ابن عباس، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اخبرنی ابو سفیان ابن حرب، مجھے ابو سفیان ابن حرب نے یہ خبر دی، ان ہرقل دعا ترجمانہ، ہرقل نے اپنے ترجمان ٹرانسلیٹر کو بلایا، ثم دعا بکتاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کو منگوایا، وقرأه، اس نے خط پڑھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من محمد عبد اللہ ورسوله الى ہرقل، خط میں کیا لکھا ہوا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ خط ہے محمد کی طرف سے ہرقل کی طرف۔ محمد کون؟ جو اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور یہ خط کس کی طرف ہے؟ ہرقل جو بادشاہ ہے اس کی طرف ہے۔ ویا اہل الکتاب تعالوا الى کلمت سواء بیننا وبینکم، اور اہل کتاب آؤ اس مشترک متفق علیہ کلمے کی طرف، اس بات کی طرف جو تمہارے اور ہمارے درمیان برابر ہے، اس کو تم بھی مانتے ہو اور ہم بھی مانتے ہیں۔ کیا ہے وہ؟ اللہ نعبد الا اللہ، کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کریں۔ یہ امام البخاری نے کتاب التوحید میں روایت نقل کی، صحیح بخاری میں۔ اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے خطوط کی شروعات کس سے کرتے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے کلام کو، یعنی خط کو یا قرآن کو پڑھتے وقت اس سے شروعات کرنے میں کیا فائدہ اور کیا حکمت ہے؟ کیوں ہم پڑھتے ہیں ایسا بسم اللہ الرحمن الرحیم؟ کیوں ہر سورت کی شروعات میں، ہر خط کی شروعات میں ایسا کیوں؟ امام القرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اپنی تفسیر میں، وقال بعضهم معنى قوله بسم اللہ یعنی بدأت بعون اللہ وتوفیقه وبرکته، بسم اللہ کے معنی کیا ہے؟ میں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں، اس کا مطلب کیا ہے؟ کہتے ہیں یعنی اس کا مطلب ہے بدأت بعون اللہ، میں شروع کرتا ہوں جو بھی کام میں کر رہا ہوں، مثلا کھانا کھا رہا ہے بسم اللہ، یا مثلا قرآن پڑھ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اسی طرح سے اور کئی کام ہیں جس میں اللہ کے نام سے شروع کر رہا ہے، تو کیا مطلب ہے اس کا، کیوں ایسا کرتا ہے؟ کہتے ہیں بدأت بعون اللہ، میں اللہ کی مدد سے شروع کر رہا ہوں، میں خود کچھ نہیں کر سکتا ہوں۔ یعنی بسم اللہ بولنے والے کے جذبات کیا ہونے چاہیے؟ کہ میں اللہ کی مدد کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا، اس لیے میں اللہ کا نام لے رہا ہوں کہ اللہ کی مدد سے میں شروع کر رہا ہوں، وہ توفیقی ہی اور اس کی توفیق سے، وہ برکت ہی اور اس کی برکت کے ساتھ، اللہ کی مدد، اس کی توفیق اور اس کی برکت کے ساتھ۔ جب تک اللہ تعالی ہم کو توفیق نہ دیں ہم کچھ شروع کر سکتے نہیں، جب تک اللہ تعالی ہماری مدد نہ کریں ہم کچھ کر سکتے ہیں نہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین،
جب تک اللہ رب العالمین اس میں برکت نہ ڈالے ہمارے کام میں خیر نہیں آ سکتی ہے، اضافہ نہیں ہو سکتا، جدھر کا ادھر ٹھہرا رہے گا، چاہے علم ہو یا عمل ہو یا رزق ہو یا کچھ اور۔ تو جب ایک آدمی بسم اللہ کہتا ہے تو اس کی مراد اور اس کا مطلوب اور مقصود اس سے یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میری اس میں مدد کریں، اللہ اس میں برکت ڈالے، اللہ تعالیٰ مجھ کو اور توفیق اس کی دے۔ تو اس کے جذبات یہ ہونی چاہیے، کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ بدأت بعون اللہ۔ دیکھیے ایسا نہیں کہا جا رہا ہے ابدأ بسم اللہ، میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، بلکہ بسم اللہ کہہ کے باقی سب چھوڑ دیا جاتا ہے۔ علماء کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ بسم اللہ افعل، بسم اللہ اقرأ، بسم اللہ آکل، اللہ کے نام سے میں کھاتا ہوں، اللہ کے نام سے میں قرآن پڑھتا ہوں، اللہ کے نام سے میں فلاں کام شروع کرتا ہوں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ پہلے اللہ کا نام آئے تاکہ اس کی تقدیم کی وجہ سے بعد والے کام میں برکت ہو، تو پہلے اللہ کا نام اس میں لیا جاتا ہے۔ تو یہ بات امام القرطبی نے کہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ کے کتنے نام ہیں، کون بتائے گا؟ دو نام ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ کے کتنے نام ہیں؟ تین نام۔ کون کون سے؟ اللہ، الرحمن، الرحیم، یہ تین نام ہیں کہ جب آدمی بسم اللہ الرحمن پڑھ رہا ہے تو یہ تینوں نام آدمی۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ساری چیزوں کا مدار ان تین ناموں پر ہے، ساری چیزیں۔ خیر، کہتے ہیں شیخ عثیمین رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ومعنی اللہ، اللہ کے معنی کیا ہے، کون بتائے گا؟ اللہ، اللہ کا نام ہے کہ نہیں؟ ہاں، سچا معبود۔ اللہ کے معنی کیا ہے؟ الالہ، حقیقی معبود، سچا معبود۔ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے معنی کیا ہے، سچا معبود۔ کہتے ہیں وَمَعْنَى اللَّهُ الْإِلَهُ وَإِلَهٌ بِمَعْنَى مَعْلُوبُ اَيْ معبود۔ الہ کے معنی کیا ہے؟ کہتے ہیں الہ کے معنی ہے معلوب، جس کو الہ مانا جائے، یعنی معبود جس کی عبادت کی جائے۔ الہ کے معنی کیا ہے؟ لیکن الالہ سے مراد کیا ہے؟ سچا معبود، کہ اللہ بس ایک معبود نہیں ہے، وہ معبود ہے جس کے سوا اور کوئی معبود نہیں ہے، جو واقعی بندوں کی عبادت کا حقدار ہے، دوسرے عبادت کے حقدار نہیں ہے، لوگ کر رہے ہیں اپنی جہالت میں، لیکن حقیقی معبود کون ہے؟ اللہ۔ تو یہ اللہ کا نام ہے اللہ، لیکن اس میں اور بھی نام آئے ہیں۔ یہ شرح العقیدۃ الواسطیہ میں شیخ عثیمین نے بات کہی ہے۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وقد استدل بعضهم على كونه مشتقا بقوله وهو الله في السماوات وفي الارض اي المعبود في السماوات والارض كما قال وهو الذي في السماء اله وفي الارض اله۔ دو آیتیں ہیں جن کا آپ کو حوالہ نوٹ کرنا چاہیے۔ نمبر ایک سورۃ الانعام آیت نمبر 3، اور دوسرے سورۃ الزخرف آیت نمبر 84۔ پہلی آیت ہے سورۃ الانعام آیت نمبر 3، اور دوسرے سورۃ الزخرف آیت نمبر 84۔ آپ آئندہ آئیں گے تو اچھی طرح سے پیچھے سورتوں کے نام دیکھیں گے۔ زخرف لکھنے نہیں آ رہا ہوگا بعد میں کیا لکھیں اس کو، تو دیکھ لیں اچھے سے کس کا کیا نام ہے، سورتوں کے نام کیسے پڑھے جاتے ہیں۔ ان دو آیتوں میں ان کے تعلق سے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ یہ نام مشتق ہے، یعنی ایک لفظ سے بنا ہوا ہے۔ وہ لفظ کیا ہے؟ الہ، الہ سے یہ بنا ہوا ہے، اللہ الالہ اس کا مطلب ہے، سچا معبود۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ ابن کثیر کہتے ہیں اس کی دلیل سورۃ الانعام کی آیت نمبر 3 ہے اور سورہ زخرف کی آیت نمبر 84 ہے۔ کیوں؟ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ، وہ اللہ ہے آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی، وہ اللہ ہے آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی۔
कम इल्म आदमी इससे ये दलील ले सकता है अल्लाह आसमान में भी है ज़मीन में भी है। इब्न कसीर कहते नहीं, इससे साबित क्या और इस आयत में क्या है, अल्लाह ये नाम बतौर सिफत है। अल्लाह के माना क्या है, सच्चा माबूद। तर्जमा क्या होगा, वो सच्चा माबूद है, हकीकी माबूद है, आसमान में भी और ज़मीन में भी। आसमान में कौन इबादत करते हैं, फरिश्ते, और ज़मीन में नेक बंदे या ईमान वाले बंदे। तो वो आसमान में भी माबूद है और ज़मीन में भी, ये भी कसीर कह रहे हैं। कहते क्यों ऐसा, कहते अय अलमाबूद फिस समावाति वल अर्द, कहते मतलब ये है कि वो आसमानों और ज़मीन में माबूद है। क्यों, इसलिए कि कुरान की एक आयत दूसरी आयत की तफसीर करती है, क्योंकि दूसरी जगह अल्लाह ताला ने इस बात को फिर दोहराया है। वो कौन सी जगह है, दूसरा हवाला क्या है, सूरह ज़ुख़रुफ़ आयत नंबर 84। क्या कहते हैं, अल्लाह ताला फरमाता है कमा काल वहुवल लज़ी फिस समाई इलाहुन व फिल अर्द इलाह, कहते हैं वही है जो आसमान में भी इलाह है और ज़मीन में भी इलाह है। तो यहाँ लफ्ज़ क्या आया, इलाह, कि वो आसमान में भी माबूद हैं और ज़मीन में भी माबूद। यानी ऐसा नहीं कि सिर्फ आसमान में फरिश्ते उसको माबूद मानते हैं, बल्कि ज़मीन में भी उसको माबूद मानते हैं, कौन, ईमान वाले, तौहीद वाले। तो इन दो आयतों से बात मालूम हुई कि अल्लाह के माना क्या है, सच्चा माबूद। एक बात तो समझ में आई कि अल्लाह के माना क्या है, और दो हवाले हमारे सामने हैं जिससे मालूम होता है कि अल्लाह ये अल इलाह के माना में इस्तेमाल होता है। ये इसकी अल्लाह का नाम है, इसमें आलम है, लेकिन मुश्तक है, एक और लफ्ज से बना, एक और लफ्ज से बना, वो क्या है, इलाह। उसको अल जोड़ दिया, अल इलाह हो गया, लेकिन वो ऐसा बना कि अल्लाह, इस तरह से इसको बोला जाता है। इब्न कसीर ने इसको तफसीर इब्न कसीर में जिक्र किया है। दो नाम और कौन से हैं, अर्रहमान और अर्रहीम। ये दोनों नाम रहमत से जुड़े हुए हैं, रहम से जुड़े हुए हैं। इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते हैं इन दो नामों के बारे में, कहते हैं अन्नर्रहमान दालुन अला सिफतिल काइमति बिही सुभानह والرحيم دال على تعلقها بالمرحوم وكان الأول للوصف والثاني للفعل فالأول دال أن الرحمة صفته والثاني دال على أنه يرحم خلقه برحمته। अपनी किताब बदائع الفوائد में इब्न قيم ने ये बात कही है। क्या कहते हैं, कहते हैं الرحمن ये नाम अल्लाह ताला की सिफत के बारे में रहनुमाई करता है जो अल्लाह की ज़ात के साथ कायम, और अर्रहीम ये नाम रहम जिस पर किया जाता है उससे जुड़ा हुआ है। इस एतबार से कि पहला नाम अर्रहमान ये अल्लाह की सिफत है और अर्रहीम ये अल्लाह के फ़ेल को ज़ाहिर करता है। इसको समझा रहा हूँ, فالاول دال ان الرحمه صفته, پہلا نام الرحمن بتاتا ہے کہ رحمت اللہ کی صفت ہے, دوسرا نام الرحیم بتاتا ہے کہ اللہ تعالی جب چاہتا ہے جس پر چاہتا ہے رحم فرماتا ہے, اپنی مخلوق پر رحم کرتا ہے۔ اللہ تعالی نہ صرف یہ کہ رحیم ہے اور الرحمن ہے صفت اس کی رحمت ہے, बल्कि वो रहम करता भी है। तो पहला नाम उसकी ज़ात के साथ जुड़ा हुआ है और दूसरा नाम उसके फ़ेल के साथ जुड़ा हुआ है। दोनों में इसकी बहुत ही हल्का सा फ़र्क है। कौन बताएगा इसको क्या है, समझा कि नहीं समझा, देखना चाहिए। और उससे पहले कुछ बातें और बताता हूँ। कुरान करीम में अर्रहमान ये नाम अल्लाह की ज़ात के साथ इस्तेमाल हुआ, अल्लाह के नाम के तौर पर। लेकिन अर्रहीम ये नाम दूसरे नाम के यानी अल्लाह नाम के ताबे आया है, और कभी मुस्तकिल अल्लाह की ज़ात के तारुफ के तौर पर नहीं आया कि अल्लाह के नाम के तौर पर। जैसे
الرحمن على العرش استوى, رحمان عرش پر مستوی ہوا. لیکن بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اس طرح کے دوسرے جو نام ہیں ان کے تابع آتا ہے کہ اللہ رحیم ہے. لیکن الرحیم ایسا ہے قرآن میں ایسا نہیں آیا ہے. ہاں الرحمن ایسا ہے, الرحمن فاسأل بہ خبیرا, رحمان اس کے بارے میں خبر رکھنے والے سے پوچھ. یا جیسے اللہ نے فرمایا قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن ایما تدعوا فلہ الاسماء الحسنی, تم اللہ کہہ کے پکارو یا رحمان کہہ کے پکارو, جس نام سے بھی پکارو اس کے تو بہت سے نام ہیں, سب کے سب اچھے ہیں. تو یہاں پر اللہ نے اللہ اس نام کے ساتھ مستقل نام کون سا استعمال کیا, کون سا نام بتایا؟ الرحمن. تو الرحمن مخلوق نہیں تھی, کیا تب اللہ رحم کرنے والا تھا یا نہیں؟ ہاں تو کوئی ہے نہیں تو کس پہ رحم کرے؟ ہاں اللہ تعالی جب کوئی مخلوق نہیں تھی تب بھی اللہ تعالی رحم کرنے والا تھا, اور جب مخلوق اللہ نے پیدا کی تو اللہ ان پر رحم کرتا ہے. تو رحم کرنے کا ایک فعل ہے جو مخلوق کے بعد ہوا, جب مخلوق نہیں تھی تو اللہ نے کس پہ رحم کیا؟ مخلوق ہے نہیں, جب مخلوقات کو اللہ نے پیدا کیا تو جو مخلوقات ہیں ان کے لیے بارش برسا رہا, یہ اللہ کی رحمت ہے. قرآن میں بارش کو رحمت کہا اللہ نے, اللہ کی رحمت کا اظہار ہے. گناہگار ہے اللہ اس کو معاف کرتا ہے, تو یہ کیا ہے؟ اللہ کی رحمت ہے. تو مخلوقات پہ اللہ رحمت کرتا ہے تو مخلوق پیدا کرنے کے بعد اس پر رحم ہوگا. لیکن کیا مخلوقات سے پہلے بھی اللہ رحم والا تھا؟ ہاں. تو الرحمن بتاتا ہے اللہ ہمیشہ سے رحم کرنے والا ہے, جب مخلوق نہیں تھی تب بھی. اور الرحیم یہ بتاتا ہے کہ جب مخلوقات کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ بالفعل ان پر رحم بھی کرتا ہے, نہ صرف یہ کہ وہ رحیم ہے رحم کرنے والا ہے بلکہ رحم کرتا بھی ہے. ایک اور بات علماء نے یہاں پر کہی ہے وہ یہ کہ الرحمن یہ اللہ کا وہ نام ہے جو اللہ کی ذات کا تعارف ہے, یہ صفت ذاتی بیان کرتا ہے, اور رحمت اس نام سے عمومی بتائی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب پر رحم کرتا ہے, جانداروں پہ, انسانوں پہ, اور بارش برساتا ہے. اس رحمت کا اظہار کفار پہ بھی ہوتا ہے. دنیا میں سب کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت عام ہے, ورحمتی وسعت کل شیء, اس کی رحمت ہر چیز کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہیں. سب پہ رحمت, اللہ کی رحمت کا اظہار سب پر ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ کافر بھی اللہ سے رزق پاتا ہے. اللہ چاہتا تو اسے روک لیتا, لیکن اللہ اس کی بھی پیاس بجھاتا ہے, اس کو بھی کھانا دیتا ہے, اس کو بھی شفا دیتا ہے, اس کے لیے بھی راحت اور سب نعمتیں استعمال کرتا ہے وہ. کیوں؟ اللہ رحمت والا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سب کے لیے, لیکن آخرت میں اللہ کی رحمت خاص ہوگی ایمان والوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا؟ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. اللہ تعالیٰ رحیم ہے کس کے لیے؟ مومنین کے لیے. تو آخرت میں اللہ کی رحمت خاص ہوگی کس کے لیے؟ وہاں نام کون سا استعمال کیا؟ ہاں وہاں کون سا نام آیا؟ رحیم. تو رحیم جس پر اللہ رحمت کرتا ہے, رحمان جس کی رحمت عام ہے. لیکن جنت کی رحمت کس کے لیے ہے؟ کافروں کے لیے ہے. کھانا پینا, بارش اور یہ ساری چیزیں, یہ رحمت کس کے لیے ہے؟ تو یہ دونوں میں فرق علماء نے بتایا ہے, اور بھی باتیں علماء نے کہی, لیکن اتنا ہمارے لیے کافی ہے. ٹھیک. تو الرحمن یہ فعلان کے وزن پر ہے, الرحیم یہ فعل کے وزن پر ہے. رحمان میں کثرت زیادہ, یعنی فعلان اس میں جوش کے معنی اس اعتبار سے پائے جاتے ہیں کہ بہت رحمت کرتا ہے, بہت کچھ عطا کرتا ہے. اور رحیم جو ہے اللہ, جسے کریم ہم کہتے ہیں, یہ فعیل کے وزن پر ہے کہ بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. لیکن یہ رحمت کس کے ساتھ متعلق ہے؟ اللہ کے ایمان والے بندوں کے ساتھ میں, کیونکہ قرآن میں اللہ نے اس طرح سے اس کو ذکر کیا ہے, وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا, وہ اپنے ایمان والے بندوں کے لیے بڑا رحیم ہے. یہ خصوصی رحمت ہے جو ایمان والوں کے لیے ہے, دوسروں کے لیے نہیں ہے. خیر آگے بڑھتے ہیں. امام البغوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں
ان کی تفسیر ہے اور بڑے علماء میں سے گزرے ہیں, بہت پرانے. کہتے ہیں فَالرَّحْمَانُ مَنْ تَصِلُ رَحْمَتَهُ إِلَى الْخَلْقِ عَلَى الْعُمُومِ, رحمان وہ ہیں کہ جو اپنی رحمت کو اپنے بندوں تک پہنچاتا ہے عام طور پر بغیر کسی تفریق, مومن کافر نیک فاجر. وَالرَّحِيمُ مَنْ تَصِلُ رَحْمَتُهُ إِلَيْهِ عَلَى الْخُصُوصِ, اور رحیم وہ ہے جس کی رحمت خاص بندوں کو پہنچتی ہے. وَلِذَلِكَ يُدْعَى غَيْرُ اللَّهِ رَحِيمًا وَلَا يُدْعَى غَيْرُ اللَّهِ رَحْمَانًا, کہتے اسی لیے رحیم اللہ کے علاوہ کو بھی بولا جا سکتا ہے لیکن رحمان اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں بول سکتے ہیں. ایسا کوئی نہیں ہے جو سب پہ رحم کرنے والا سوائے اللہ کے, ایسا کوئی نہیں ہے. یہ نام اللہ کے ساتھ کیا ہے؟ خاص. اس سے ایک بات یہ معلوم ہوتی کہ بعض لوگ ان کا نام عبد الرحمن ہوتا ہے اور لوگ ان کو رحمان رحمان پکارتے ہیں, صحیح ہے؟ اللہ کے سوا کوئی بھی الرحمن نہیں, اس کو کیا پکارنا چاہیے؟ عبد الرحمن. لیکن رحیم ہو سکتا ہے, اللہ کے علاوہ کوئی اور رحیم ہو سکتا ہے؟ نہیں بول رہے کچھ لوگ, ہاں جیسا سوال ویسا جواب. ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے نا. سوال کو دیکھنا چاہیے, سوال کے انداز کو دیکھ. تو رحیم اللہ کے سوا اور کوئی ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ جو کچھ لوگوں پہ رحم کرتا ہے, ہو سکتا ہے. آپ اپنی اولاد پر رحم نہیں کرتے ہیں؟ کرتے ہیں. انسان جانوروں پہ بھی رحم کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابی کہتے ہیں کانا رحیما بالعیال, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے؟ اپنے گھر والے جو اپنے عیال ہیں, اپنے گھر والے ماتحت ہیں, ان کے لیے کیا تھے؟ بڑے رحیم تھے. تو یہ جو ہے رحیم جو ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی استعمال ہوا ہے بلکہ اور لوگوں کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے. تو رحمان اللہ کے سوا کسی اور کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا ہے لیکن رحیم کسی اور کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے. تو امام البغوی کے قول کے مطابق رحمان وہ ہے جس کی رحمت عام ہے سب کے لیے, لیکن رحیم وہ ہے جس کی رحمت کیا ہے؟ کچھ کے لیے ہے, خاص لوگوں کے لیے. یہ فرق دونوں میں آتا ہے. تو دنیا میں اللہ کی رحمت سب کے لیے ہے لیکن آخرت میں ہاں صرف اور صرف ایمان والوں کے لیے. جہنمی جو کفار ہیں پکاریں گے اے اللہ ہم نے دیکھ لیا, ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون, لیکن کیا ان کو نکالا جائے گا جہنم سے؟ کبھی نہیں. تو وہ رحمت آخرت میں خاص ہوگی ایمان والوں کے لیے, کفار اور مشرکین اور منافقین کے لیے نہیں. تو یہ کس تعلق سے ہم نے دیکھا؟ یہ ساری باتیں کس جملے سے جڑی ہیں کتاب کے؟ ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک, آگے بڑھتے ہیں. مؤلف کہتے ہیں اعلم رحمک اللہ انہ یجب علینا تعلم اربع مسائل. اعلم رحمک اللہ, جان لو اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے, اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے. یہاں پر علماء نے کہا ہے کہ دو باتیں ہیں کہ مؤلف رحمک اللہ کہہ رہے ہیں, یعنی کتاب ابھی شروع ہوئی, بس بسم اللہ الرحمن سے شروع ہوئی. پہلا لفظ کیا ہے؟ جان لو. معلوم ہے کہ کتاب کا مقصود کیا ہے؟ کہ ایک شخص جو اس کتاب کو پڑھ رہا ہے وہ علم حاصل کرے. جان لو بولنا جب وہاں بولتا ہے آدمی, جب کوئی اہم بات بولتا ہے اچھی طرح جان لو, تو یہ تاکید کے لیے ہوتا ہے تاکہ سننے والا دھیان سے اس بات کو سنے. اور کہتے ہیں رحمک اللہ, ابھی بات بیان بھی نہیں کی کیا بولنا ہے لیکن اس سے پہلے کیا کہہ رہے ہیں؟ دعا دے رہے ہیں طالب علم, اللہ تم پر رحم کرے, اچھی طرح جان لو اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے. یعنی کتاب کی ابتدا ہی میں کتاب پڑھنے والے, اس کو سیکھنے والے, اس کو سننے والے کو کیا دے رہے ہیں؟ دعا. علماء کہتے ہیں اس سے پہلے کہ ہم آگے دیکھیں کیوں انہوں نے ایسا کیا, معلم کو چاہیے کہ وہ طالب علم کے ساتھ رحمت کا معاملہ کرے. اس سے ایک چیز سیکھنے کو کیا ملتی ہے؟ کہ معلم کو رحیم ہونا چاہیے, رحمت والا ہونا چاہیے.
اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے بارے میں کیا فرمایا؟ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، اے نبی ہم نے آپ کو رحمت سارے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گے۔ اسی طرح سے آپ نے خود فرمایا انما انا رحمت مہدا، میں تمہارے لیے رحمت بنا کر بطور ہدیہ دیا گیا ہوں، میں بطور تحفہ تم کو رحمت کے طور پر دیا گیا ہوں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے لیے رحمت تھے، نہ صرف انسانوں کے لیے بلکہ جنات کے لیے بھی، جنات کے لیے نہیں بلکہ جانوروں کے لیے، نہ صرف مومنین کے لیے بلکہ کفار کے لیے۔ ابو سلیمان مالک ابن الحویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، مالک ابن حویرث صحابی ہیں، رفع الیدین والے ہیں، ان کی روایت میں کہتے ہیں اتینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن شببۃ متقاربون، ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ہم ایک عمر کے نوجوان تھے، شبابہ شباب کی جمع ہے، ہم نوجوان تھے۔ معلوم ہے کہ جوانی کی عمر میں طالب علم کو علم حاصل کر لینا چاہیے، جو نہ کر پائے بڑھاپے میں بھی کر سکتا ہے۔ کہتے ہیں فَأَقَمْنَا عِنْدَهُ عِشْرِينَ لَيْلَةً، ہم 20 راتیں یعنی 20 دن ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکے رہے، ٹھہرے رہے، قیام ہم نے کیا۔ فَظَنَّ أَنَّا اشْتَقْنَا أَهْلَنَا، آپ کو احساس ہوا کہ ہم کو گھر والوں کی یاد آ رہی ہے، ہم کو کیا ہے؟ گھر والوں کی کمی محسوس ہو رہی ہے۔ وَسَأَلَنَا عَمَّنْ تَرَكْنَا فِي أَهْلِنَا فَأَخْبَرْنَا، آپ نے ہم سے پوچھا کون کون ہے تمہارے گھر میں، بتاؤ، ماں باپ، بھائی بہن، بیوی بچے، تمہارے خاندان میں کون کون ہے، یعنی آپ نے ان کی انسیت کے طور پر، انسیت کے اظہار کے طور پر، محبت کے اظہار کے طور پر ان سے پوچھ، بتاؤ تمہارے گھر میں۔ معلوم ہوا کہ معلم کو طالب علم سے ایسی بے تکلف باتیں بھی کرنا چاہیے جس سے اس کا دل نرم ہو اور انسیت پیدا ہو۔ اس کے بارے میں آپ نے معلوم کیا، طلبہ کے بارے میں، کیسے ہو تم، کہاں رہتے ہو، کون کون ہے تمہارے گھر میں۔ کہتے ہیں ہم نے آپ کو بتایا ہماری فیملی میں کون کون ہے۔ اور صحابی کا تأثر کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، انہیں کیا محسوس ہوا؟ کہتے ہیں وَكَانَ رَفِيقًا رَحِيمًا، وَكَانَ رَفِيقًا رَحِيمًا، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے نرم مزاج اور رحم والے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے؟ بڑے رفیق، رفق والے، نرمی والے، رحیم، رحم کرنے والے۔ فَقَالَ ارْجِعُوا إِلَىٰ أَهْلِيكُمْ فَعَلِّمُوهُمْ وَمُرُوهُمْ، آپ نے کہا جاؤ، واپس جاؤ اپنے خاندانوں میں، اپنے گھر والوں کے پاس واپس جاؤ اور ان کو تم سکھاؤ اور ان کو دین کے جو احکام ہیں ان کا حکم دو۔ یہی وہ حدیث ہے جس میں ایک مشہور جملہ آیا ہے، کون بتائے گا؟ یہ صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، میں پوری حدیث بیان نہیں کیا ہوں، اس میں ایک ٹکڑا ہے جو بہت اہم ہے، وَصَلُّوا كَمَا رَأَيْتُمُونِي أُصَلِّي، اسی حدیث میں آپ نے فرمایا کہ وَصَلُّوا كَمَا رَأَيْتُمُونِي أُصَلِّي، تم ویسے نماز پڑھو جیسے مجھ کو پڑھتا دیکھتے ہو۔ تو آپ نے کہا کہ جاؤ اپنے گھر والوں کے پاس اور ان کو دین سکھاؤ اور انہیں شریعت کے احکام کا حکم دو۔ تو اس روایت میں صحابی جو 20 دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہے، اس سے ان کا احساس کیا پیدا ہوا؟ ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں امپریشن ان کا کیا تھا؟ 20 دن میں کیسے تھے؟ نرم مزاج اور رحم والے۔ تو رحیم کا لفظ صرف اللہ کے ساتھ خاص ہے؟ نہیں، صحابی نے لفظ کس کے لیے استعمال کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ اس سے ایک بات یہ معلوم ہوتی کہ معلم کو طالب علم کے ساتھ نرمی کرنا چاہیے اور اس پر رحم کرنا چاہیے۔ معلم کو کیا ہونا چاہیے؟ بڑا نرم مزاج، اور سختی کے مقامات ہیں لیکن وہ ضرورت کے وقت ہیں۔ اصل کیا ہے اس میں؟ اصل یہ ہے کہ آدمی کیسا ہو، معلم کیسا ہو، نرم مزاج۔ گھر والوں کو آج دیکھیے بچے پڑھا رہے ہیں، پڑھ الف با تا، اب وہ با کو تا پڑھا، تا کو با پڑھا، سر پہ چھڑی ماری، جاہل کہیں کا، بے وقوف، کب سے پڑھا رہا ہوں، نہیں پڑھتا ہے۔ سر پہ چھڑی مارنے سے صحیح ہوتا ہے سر؟ سب کی مارنی پڑے گی،
हर आदमी बच्चे को किसी को जलील करके तालीम दे तरीका नहीं है, बल्कि शफ़क़त से, वो ताज़ा है, अभी अभी सीख रहा है, टाइम लगेगा। जैसा चलने में लगा टाइम, क्या करेंगे आप अगर उसको कहें चलो उठो खड़े हो जाओ, उठा गिर गया, बेवकूफ़ कहीं का खड़े होना नहीं आता, हो सकता है ऐसा, ऐसा करेंगे तो बुढ़ापे में भी करेगा वो। हाँ खड़े हो जाओ, नहीं जाहिल कहीं का इतना उम्र हो के भी चलने नहीं आता। तो कभी जिस्मानी कमजोरी होती है और कभी इल्मी कमजोरी। तो उस्ताज को चाहिए, माँ बाप को चाहिए, मालिम को चाहिए कि वो किसकी रियायत करें, तालिबेल की, तालिब इल्म की रियायत करना चाहिए। मालिम को तालिब इल्म की रफ्तार से चलना चाहिए, तेज तेज नहीं निकल जाना चाहिए। आप अगर कायद हैं, काफिला आपके साथ हैं, तो कायद की रफ्तार काफिले के साथ होना चाहिए कि नहीं? बकरियों वाला अगर बकरियों की रफ्तार से नहीं चलेगा, बकरियां पीछे रह जाएंगी, भेड़िया उठा ले जाएगा। तो चरवाहे को बकरियों के साथ लेके चलना चाहिए, ऐसी रफ्तार से चलना चाहिए कि बकरियां पीछे न रह जाए। और कायद अकेला रह गया, वो कायद ही नहीं रहा, कायद कहाँ रहा, क़यादत किसकी कर रहा, अकेला अपनी, याद रखें इसको। तो शफ़क़त और नरमी दोनों होना चाहिए, तखातुब में, बयान में, बात समझाने में नरमी, और न सिर्फ नरमी बल्कि उस पर रहम करें, उस पर इतना बोझ न डाले इल्म का जो उसकी ताकत जिसकी ना हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन रहीम है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह शरीय अहकाम का बोझ किसी पर उतना नहीं डालता जो उसकी ताकत से ज़्यादा हो। दो दिन में पूरी बुखारी याद करके आओ, दो दिन में पूरी बुखारी कैसे याद होगी भाई, इतना ज़्यादा बोझ भी वो न डाले बल्कि तलबा पर क्या करें, रहम करें। तो ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है जिसमें ये बात बयान हुई।